अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हकीम मोहम्मद याकूब आपकी खिदमत में हाजिर है। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सरफराज नेमत हेल्थ केयर। आज का जो मेरा नुस्खा है इसका नाम मैं आपके सामने रख दूं, ये हब्बे सलातीन के नाम से है। ये इंशाल्लाह मैं अगर ऐसे कहूं कि दवाई कम और इसके फ़वाइद ज़्यादा तो ये बेजा ना होगा। इसकी कुछ अलामात जो इस जिसमें ये फ़ायदा देता है वो कुछ मैं आपके सामने रखता हूँ। तो चलते हैं इसके फ़वाइद की तरफ। ये आसाबी जिस्म के अंदर मुताफ़िन जो मवाद अगर रुक जाए, जिस्म के अंदर खून के अंदर गाढ़ापन हो जाए, अगर बलगमी मिजाज हो, बलगमी रतूबात जो है वो खून के अंदर रुक जाए, तो उसके लिए जब ये बलगमी रतूबात जिस्म के अंदर रुकती हैं तो ये मुताफ़िन हो जाती हैं। अक्सर दिमाग के अंदर भी दिमाग ऐसे बंद बंद सा महसूस होता है, भूलने की आदत होती है, नसियान होता है, तो उसके लिए भी आप इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह ये बलगमी जो रतूबात हैं जो मुतफ़न हुई है उसको खारिज कर देगा और आपका जो खून है वो बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। इसके अलावा सीने की जकड़न, सीने और फेफड़ों पर जमी हुई जो बलगम होती है, जो बाद में हमें जब सोते हैं तो उस वक्त भी उससे आवाज़ें आती हैं सीने से, अक्सर सांस लेते हुए, और चलने फिरने में जो होता है वो सांस फूलने लग जाता है, सांस जो होता है वो खड़ने लग जाता है और इंसान जो होता है काफ़ी ज़्यादा मुशक्क़त में आ जाता है, काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ होती है। तो ये उस जमी हुई बलगम को भी खारिज कर देगा इंशाल्लाह। पखाने के थ्रू आपकी ये जो मुताफ़िन मवाद है रुका हुआ, ये इंशाल्लाह खारिज हो जाएगा। इसके अलावा ये मर्दाना कमज़ोरी के ऊपर, इंतशार की अगर कमी हो, टाइमिंग की कमी हो, सख्ती ना होती हो, तो उसके ऊपर भी आप इस नुस्खे को अप्लाई कर सकते हैं। इंशाल्लाह ये आपको मायूस नहीं करेगा। ऐसी चीज़ों के लिए ये ज़बरदस्त नुस्खा है। इसका जो अपना मिजाज है वो 4 नंबर यानी कि गुद्दी उजलाती है, तो ये जिगर को तहरीक देता है, जिगर को ताकत देता है, और जो आसाबी और उजलाती आसाबी तक जितने भी अमराज हैं, जितने भी अलामात हैं, उनका ये इजाला करता है। क्योंकि जो बलगम रुकती है फेफड़ों के ऊपर, तो उजलाती आसाबी मिजाज के अंदर ये चीज़ जो है जम जाती है, बलगम लेसदार होती है और ये फेफड़ों के सुराख जो होते हैं वो उनको बंद कर देती है। तो उजलाती आसाबी तहरीक के अंदर इसी तरह मर्दाना जो कुव्वत है उसके ऊपर भी ये असरात मुरतब करती है। उजलाती आसाबी तहरीक जिसमें जो मादा मनविया होता है वो सही नहीं होता, उसमें तेज़ाबियत ज़्यादा होती है, और जहाँ पे भी वो जाके गिरता है मुबाशरत करते वक्त तो वहाँ तेज़ाबियत पैदा करता है। तो अक्सर आगे जो होता है वो लिकोरिए का शिकायत हो जाती है, क्योंकि ये मनी जहाँ पे भी गिरेगी तो ये तेज़ाबियत पैदा करेगी। इससे एक तो इंसान मर्द ख़ुद बीमार होता है पहले, लेकिन अपनी औरत को भी ये किसी न किसी अलामत में मुब्तला कर देता है। तो उजलाती असाबी तहरीक की वजह से अगर बलगम जिस्म के अंदर रुकी हुई है तो उसको ये इंशाल्लाह ख़त्म कर देगा। सांस का फूलना जो है उसको भी इंशाल्लाह ख़त्म कर देगा। उसके अलावा अगर वज़न की ज़्यादती है, आपकी जिस्म के अंदर गैस ज़्यादा है, या फिर आपकी असाबी रतूबत ज़्यादा है जिस्म के अंदर, तो उसके लिए भी आप इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह ये आपकी जो मामलात हैं उनको बेहतरीन कर देगा। असाबी मिजाज में अक्सर लो ब्लड प्रेशर जो होता है वो लो हो जाता है, तो उसके लिए भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये उसको नॉर्मल कर देगा, आपका जो ब्लड प्रेशर है वो नॉर्मल हालात में चलेगा और आपका जिस्म जो है वो बोझल नहीं होगा, आपका जिस्म जो है वो चाको चौबंद और चुस्त होगा। तो उसके अलावा ठंडे पसीने आ जाया करते हैं, अक्सर काम करते हुए या बैठे बैठे ही ठंडे पसीने आए जाते हैं, क्योंकि जो आसाबी मिजाज के लोग होते हैं उनको बैठे हुए ही पसीने आ जाया करते हैं। उनको जब पसीने आते हैं तो वो ठंडे होते हैं, ठंडा महसूस होता है। तो उसके लिए भी आप इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। जिस्म का जो लम्स होता है वो बिल्कुल, अगर उसको छुआ जाए जिस्म को तो वो बिल्कुल ठंडा होता है, उसमें हरारत नहीं होती। तो उसके लिए भी आप इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। अक्सर औरतों में बंदिश हैज़ हो जाया करती है, असाबी रतूबत जिस्म में ज़्यादा होने की वजह से। जैसा कि मैंने शुरू में अर्ज़ किया था आपके सामने कि अगर असाबी रतूबत खून में आ जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी, तो फिर जो खून है, हैज़ का जो खून जारी होना है वो भी रुक जाएगा, उसमें भी बंदिश हो जाएगी। तो ये आपको इस नुस्खे को आप इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह जो आपका हैज़ है, पीरियड्स है, वो भी जारी हो जाएंगे। लड़कों के अंदर जरियान मनी होता है, मनी का जारी रहना जिसे कहते हैं, वो कतरों की सूरत में हो या ऐसे रतूबत बहती रहे, कपड़े ख़राब होते रहें, वज़ू सही न रहे,
تو اس کے لیے بھی آپ اس نسخے کو استعمال کریں گے انشاءاللہ آپ کا مثانہ جو ہے وہ بالکل مضبوط ہوگا، اور آپ کی جو ٹائمنگ ہے، سختی ہے، انتشار ہے، یہ اگر آپ کی مادہ منویہ جسم کے اندر ہے تو یہ چیزیں ہیں، اگر یہ مادہ منویہ خارج ہو رہا ہے اور ضائع ہو رہا ہے تو پھر یہ تینوں چیزیں آپ کی سختی، انتشار اور ٹائمنگ وغیرہ یہ بالکل نہیں ہوں گی، کیونکہ رکاوٹ کا جو نظام ہے وہ کمزور ہے۔ تو اس کے لیے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اعصابی دردیں ہوتی ہیں یا عضلاتی اعصابی دردیں ہوتی ہیں تو اس کے لیے بھی آپ اس نسخے کو استعمال کریں گے انشاءاللہ۔ کچھ لوگوں کو ریح کی دردیں ہوتی ہیں جو چلتی پھرتی دردیں کہا جاتا ہے، جسے کبھی کہیں درد تو کبھی کہیں درد، تو ان دردوں کو بھی یہ انشاءاللہ ٹھیک کرے گا۔ جو ریح ہے اس کا اخراج ہو جائے گا، تو جو دردیں ہیں، ریح دردیں جو ہوتی ہیں، گیس کی دردیں ہوتی ہیں، وہ انشاءاللہ آپ کی ٹھیک ہو جائیں گی۔ مثانے کی کمزوری اگر ہے تو اس کو بھی یہ طاقتور بنائے گا۔ چہرے کی رنگت، جب جسم میں اعصابی رطوبت زیادہ ہوتی ہے تو چہرہ جو ہوتا ہے وہ بالکل سفید اور بجھا ہوا سا محسوس ہوتا ہے، تو اس کو یہ بہترین کرے گا۔ آپ کے چہرے کے اوپر جو خون کی رنگت ہے وہ محسوس ہوگی۔ خون کی اگر کمی ہے جسم کے اندر، جب اعصابی رطوبت ہو تو خون کی کمی، وائٹ بلڈ سیلز زیادہ ہو جاتے ہیں، ریڈ بلڈ سیلز کم ہوتے ہیں، تو اس میں بھی آپ کو یہ بہت زیادہ فائدہ دے گا۔ جسم کا ڈھیلا ڈھالا پن یا پھر سستی، اس کو یہ انشاءاللہ چستی میں بدل دے گا۔ آپ اس نسخے کو استعمال کر کے یہ فوائد اٹھا سکتے ہیں۔ مادہ منویہ کا جو پتلا پن ہے اس کو بھی یہ گاڑھا کرے گا اس کے اندر، کیونکہ جب مثانے کے اوپر آپ کا کنٹرول ہوگا تو مادہ منویہ جسم کے اندر بن کے رکے گا، اور وہ ایک ٹائم پیریڈ کے لیے رکے گا، تو اس میں مادہ جو جراثیم ہیں وہ بھی بنیں گے، اور وہ جراثیم جو ہے وہ اولاد کے قابل ہوں گے۔ جب آپ کا مادہ منویہ خارج ہوتا رہتا ہے کمزوری کی وجہ سے، مثانے کی کمزوری کی وجہ سے یا مشت زنی کی وجہ سے، تو جسم کے اندر جو رطوبت ہے وہ کم ہو جاتی ہے، خزانہ منی میں جو ایک منی کی رطوبت ہے وہ کم ہو جاتی ہے، تو وہاں جب رکے گا نہیں ایک ٹائم کے لیے تو جراثیم جو ہے وہ بھی پیدا نہیں ہوں گے، اور ایسے جو مرد ہوتے ہیں وہ اولاد کے قابل نہیں ہوتے، اولاد نہیں ہوا کرتی ان سے، اگر ہو بھی جائے تو وہ کافی زیادہ کمزور ہوتی ہے، کیونکہ جو تخم ہے وہ کمزور ہے، تو پھر آگے جو چیز اس سے پیدا ہونی ہے وہ بھی کمزور ہوگی۔ تو چلتے ہیں نسخے کی طرف۔ آسان سا نسخہ ہے، آپ نے مغز جمال گوٹا لینا ہے، یا آپ نے 6 ماشا لینا ہے۔ اس کے علاوہ شنگرف، کشتہ شنگرف آپ نے لینا ہے۔ یہ میں نے آپ کچھ دن پہلے ایک ویڈیو بنائی ہے کشتہ شنگرف کے اوپر، کیسے بنانا ہے اس کو، کشتہ کیسے کرنا ہے اور اس کو مدبر کیسے کرنا ہے، تو وہ آپ ویڈیو دیکھ لیں۔ اس میں آپ ایسی جو شنگرف ہے اس کو مدبر کر لیں۔ اس کے بعد اس کے اندر آپ نے ڈالنا ہے 1 تولہ ازراک کی مدبر۔ یہ بھی میری ایک ویڈیو آپ کے پاس پڑی ہوئی ہے اسی چینل کے اوپر، اس کو آپ چیک کر لیں۔ ازراک کی جو مدبر ہے اس کو کشتہ کیسے کرنا ہے، تو وہ آپ اس کو چیک کر کے، وہ بھی آپ ازراکی مدبر کر کے یہ آپ نے اس میں ڈالنا ہے 2 تولہ۔ اس کے علاوہ رائی سرخ رائی، باریک باریک دانے ہوتے ہیں، خشخاش کے دانوں سے تھوڑے بڑے ہوتے ہیں، یہ رائی سرخ کے نام سے اس کو جانا جاتا ہے، پنسارا سٹور سے مل جاتی ہے۔ یہ آپ نے 4 تولہ لینی ہے۔ ان ساری چیزوں کو آپ نے پہلے مغز جمال گوٹا کو الگ پیسنا ہے اچھی طرح، اس کو پیس کے اس کا تیل بن جائے گا، اس میں آپ نے کشتہ شنگرف ڈالنا ہے اور اس کو بھی مکس کرنا ہے اچھی طرح۔ اس کے بعد جو آپ کے پاس کشتہ ازراکی ہے، ازراکی مدبر ہوا ہے، وہ بھی آپ نے اس میں ڈال کے اس کو بھی مکس کرنا ہے اچھی طرح، کھرل کرتے رہنا ہے۔ اس کے بعد آپ کے پاس جو رائی سرخ رائی کا جو پاؤڈر ہے وہ بھی آپ نے اس کے اندر ڈالنا ہے۔ پہلے سرخ رائی کا پاؤڈر کر لیں، اس کے بعد اس نسخے کو بنانا شروع کریں۔ تو آخر میں جو آپ کے پاس سرخ رائی کا پاؤڈر ہے وہ اس میں مکس کر کے اچھی طرح ہلکا سا پانی ڈالیں۔ پانی ڈالنے کے بعد اس کو کوٹیں ہون دستے کے اندر، اور یہ جب قوام بن جائے، سخت گولی بنانے کے قابل ہو جائے، تو آپ نے کالی مرچ سے تھوڑی کم، کالی مرچ کا جو حجم ہے اس سے تھوڑی کم گولی بنانی ہے۔ وہ گولیاں بنا کے آپ رکھ لیں، 1 گولی صبح، 1 گولی شام، تازہ پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ جتنی بھی آپ کے سامنے میں نے علامات رکھی ہیں انشاءاللہ یہ ٹھیک ہو جائیں گی۔ چند دن آپ صبح شام استعمال کریں، 2 سے 3 دن، اس کے بعد صرف 1 گولی رات کو استعمال کرنی ہے، اور یہ تقریباً 1 ماہ تک آپ اس نسخے کو استعمال کر لیں۔ انشاءاللہ آپ کی جو اعصابی عضلاتی یا عضلاتی اعصابی تک جتنی بھی علامات ہیں وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گی، اور آپ اپنی جو زندگی ہے وہ خوشی سے گزاریں گے۔
تو مجھے امید ہے آپ کو نسخہ پسند آیا ہوگا، یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے مستفید ہوں۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی کسی اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔